ایسا انسان نعوذ باللہ من ذالک جو دین کے معاملے میں مسخریاں کرتا ہو, مسلمان کو گو داڑھی نام نہیں لینا, جس طرح ریڑھی والا پان والا کہتے ہیں نا وہ داڑھی, اس کا نام نہیں لیا, کیا کہا وہ داڑھی. اب ایسا انسان جو دین پر استہزاء کرنے والا ہے, دین پر مسخریاں کرنے والا ہے, ایسے انسان کا بھی حشر یوں ہی ہوگا کہ اللہ رب العزت اس کو ایسے خوار کریں گے جس کی خواری کی کوئی انتہا ہی نہ ہوگی. آپ غور فرمائے کہ کس میدان میں کھڑا ہونا ہے. فرمایا اگر دنیا کے اندر ایک کڑا بڑا لے لیا جائے جس کے اندر تیل سرسوں کا بھر دیا جائے اور نیچے آگ لگائی جائے, اتنا گرم ہو جائے, اتنا گرم ہو جائے کہ اس تیل کو آگ لگتی ہے, میدان حشر میں سے انسان کو اٹھا کر اس تیل میں ڈال دیا جائے, اس کو اس تیل میں نیند آ جائے گی, اتنا گرم میدان حشر ہوگا جہاں ہم نے کھڑا ہونا ہے. اسی واسطے میرے نبی نے فرمایا, کافر کہیں گے اللہم ارحمنی ولو بالنار, اللہ ہمیں دو دوزخ میں بھیج دے, یہاں سے نکال لے, بڑے تنگ ہو چکے ہیں میدان حشر میں, بڑی تنگی آ چکی ہے, اللہ ہمارے پر رحم فرما, ہمیں یہاں سے نکال لے. یعنی یہ حال ہوگا میدان حشر کی گرمی کا, اللہ آپ کو مجھے